کے ساتھ بدنی کام، پہلا بھوکوں کو کھانا کھلانا، دوسرا پیاسوں کو پانی پلانا، تیسرا ننگوں کو کپڑے پہنانا، چوتھا بے سہارا لوگوں کو سہارا دینا، پانچواں بیماروں کی دیکھ بھال کرنا، چھٹا قیدیوں کو ملنے جانا، ساتواں مردوں کو دفنانا۔ رحم کے ساتھ روحانی کام، پہلا جاہلوں کی تربیت کرنا، دوسرا شک کرنے والوں کی رہنمائی کرنا، تیسرا گناہگاروں کو تنقید کرنا، چوتھا خطا کاروں کو برداشت کرنا، پانچواں دوسروں کو خوشی سے معاف کرنا، چھٹا غم زدہ لوگوں کو تسلی دینا، ساتواں زندوں اور مردوں کے لیے دعا کرنا۔ خدا ہمیں ایسا کرنے کی توفیق دے، آمین۔